उसका मरकजी नुक्ता यह है कि जमात अहमदिया पर किसी किस्म का कोई जुल्म नहीं किया गया, जमात अहमदिया को किसी बुनियादी हक से महरूम नहीं किया गया और हुकूमत जमात अहमदिया को इजाज़त देती है कि बानी सिलसिला अली अहमदिया को चाहो तो नबी तस्लीम करो, शौक से करो, और मसीह माऊद मानते हो तो बेशक मानो। जब ये दो बातें तुम्हें बता दी गई हैं हुकूमत की तरफ से कि तुम अपने सिलसिले के बानी को नबी भी यकीन करो और मसीह माऊद भी तस्लीम करो, तो फिर तुम्हें क्या एतराज़ है? फिर कैसे कह सकते हो कि तुम्हारे बुनियादी हकूक़ में दखल अंदाजी हो रही है? ये है खुलासा उस मंतक का। लेकिन इसके साथ ही इसके कुछ मख्फी पहलू भी हैं। फैसला ये है कि अगरचे तुम्हें ये तो हक है बुनियादी तौर पर कि बानी सिलसिला अली अहमदिया को नबी तस्लीम कर लो, लेकिन नबी के लवाजमात उसके मुतल्लिक इस्तेमाल नहीं करने। नबी जिस चीज़ को कहा जाता है उसके जो नतायज पैदा होते हैं उनमें से कोई नतीजा भी उसके बारे में हम तुम्हें इख्तियार करने की इजाज़त नहीं दे सकते। मसलन जब कोई इंसान किसी को नबी तस्लीम करता है तो उसके मुतल्लिक मसनून दुआएं जो नबी के लिए साबित हैं कुरान से भी और सुन्नत से भी वो खुद को खुद ज़ुबान पर आती हैं। अलैहिस्सलाम के बगैर कोई शख्स किसी नबी का जिक्र नहीं करता, तो अदालत कहती है देखो हमने तुम्हें बुनियादी हक से तो मालूम नहीं किया, नबी तो तस्लीम करने दिया, हाँ नबी के लवाजमात हम नहीं मानेंगे, नबियों वाला सलूक नहीं करने देंगे, उससे सिर्फ नबी तस्लीम करने देंगे और तुम्हारे बुनियादी हक पर कोई बुरा असर नहीं पड़ा। कहते हैं नबी जिसको तस्लीम किया जाता है उसकी अताअत भी की जाती है, उसकी तालीम पर भी अमल किया जाता है, लेकिन हम तुम्हें नबी तस्लीम करने की तो इजाज़त देते हैं उसकी तालीम पर अमल करने की हरगिज इजाज़त नहीं देते। वो तालीम क्या है जिसको हमने नबी तस्लीम किया, उसने हमें क्या कहा? हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हम ईमान लाते हैं कि जो शख्स इस शरीयत इस्लाम में से एक ज़र्रा कम करे या एक ज़र्रा ज़्यादा करे या तर्क फ़राइज और इबादत की बुनियाद डाले वो बेईमान और इस्लाम से बरगश्ता है। और हम अपनी जमात को नसीहत करते हैं कि वो सच्चे दिल से इस कलमा तैयबा पर ईमान रखें कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और इसी पर मरे, और तमाम अंबिया और तमाम किताबें जिनकी सच्चाई कुरान शरीफ से साबित है उन सब पर ईमान लावे, और सौम और सलात और ज़कात और हज और खुदा ताला और उसके रसूल के मुकर्रर करदा तमाम फ़राइज़ को फ़राइज़ समझकर और तमाम मनहियात को मनहियात समझकर ठीक ठीक इस्लाम पर कारबंद हों। याम सुला सफ़ा 86-87। जिसको नबी समझते हो उसकी तालीम पर अमल नहीं करना, ये ऐलान बन गया। क्योंकि जिसको हम नबी समझते हैं वो तो ये कहता है जो मैंने पढ़ के सुनाया है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तक मसाजिद पर अगर लिखने की इजाज़त ना हो तो कहा यह जाता है कि इसमें इंसाफ में कोई फर्क नहीं पड़ता। 100% कुरान और सुन्नत के मुताबिक तुमसे मामला किया जा रहा है। हमरे वाक़या ये है कि हुकूमत के नुमाइंदों के साथ पुलिस और बाज़ दफ़ा फ़ौज के सिपाही आए हैं और अहमदियों को मजबूर किया गया है कि अपनी मसाजिद पर से कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ मिटा डाले, और बिला इस्तिस्ना हर मौके पर अहमदी ने यही जवाब दिया है कि हम अपने हाथों से नहीं मिटाएंगे, ना तुम्हारे मुल्ला को मिटाने देंगे,
جو کچھ قیامت سر پہ گزرتی ہے گزرے جو تم نے کرنا کرو. ہاں اگر حکومت اپنے ہاتھ سے مٹانا چاہتی ہے اپنے کارندوں کے ذریعے مٹوانا چاہتی ہے تو کرے خود, ہم یہ لعنت قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. چنانچہ حکومت کے نمائندوں نے یہ لعنت قبول کی اور اپنے ہاتھوں سے کلمات طیبہ کو مٹایا گیا. ایک جگہ نہیں, دو جگہ نہیں, بیسیوں ایسی مثالیں. اور ابھی عدالت عالیہ شریعہ کا فیصلہ یہ ہے کہ یہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں ان میں سے کوئی بھی شریعت کے خلاف نہیں, عین شریعت کے منشا کے مطابق ہے. اگر جماعت احمدیہ کا نعوذ باللہ من ذالک قرآن پر ایمان نہیں تو یہ حق تو تم دے چکے کہ حضرت مرزا صاحب پر ایمان ہے اور ان کی تعلیم پر ایمان ہے. تو ان کی تعلیم تو وہ ہے جو میں نے پڑھ کے سنائی ہے, اس میں تو سب سے اول کلمہ طیبہ ہے اور پھر نماز اور اس کے لوازمات ہیں. دوسرا فیصلہ یہ ہوا کہ تمہیں حضرت مرزا صاحب کو نبی ماننے کی جو اجازت ہے, لیکن جب وہ کہیں اب مسجدیں بناؤ تو مسجد کو مسجد کہنے کی اجازت ہے, اس کا نام گرجا رکھ لو, مندر رکھ لو, جو بھی چاہو پسند کرو, لیکن مسجد نہیں کہہ سکتے حالانکہ تمہارے امام نے تمہیں مسجد ہی بنانے کے لیے کہا ہے. اذان کے متعلق امام کا حکم ہے تو تم نے نہیں مانا, اس کی بجائے کوئی ڈھول بجاؤ, کوئی سور پھونکو, جو چاہو کرو, لیکن بہرحال اذان نہیں دینی, اس سے دلچسپ نہیں ہو رہی. تو ہر وہ حق جو نبوت کا ہے وہ چھین لیا گیا اور محض نام میں نبی تسلیم کرنے کے حق کو یہ کہتے ہیں یہ عین شریعت اسلامیہ کے مطابق مبنی بر انصاف فیصلہ ہے. اس کی مثال تو بالکل وہی بنتی ہے کہ کوئی شخص کسی سے کہے کہ میں تمہیں انسان کا بنیادی حق دینے پر کوئی اعتراض نہیں کرتا, تم ہر انسان کے بنیادی حق سے حق کو استعمال کرنے کے مجاز ہو, لیکن اس کی تشریح یہ ہے میں جب کہتا ہوں کہ تم انسان کہلانے کے مجاز ہو, انسانی حقوق رکھنے کے مجاز ہو, تو میری تشریح یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو انسان سمجھ سکتے ہو اور یہی مراد ہے انسانی حقوق سے, لیکن تم انسانوں والی خوراک نہیں کھا سکتے, تمہیں کھانا پڑے گا گھاس پھوس اور وہ غذا جو جانور کھاتے ہیں ہر قسم کی وہ استعمال کرو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. انسان کہلانا اور بات ہے, یہ حق ہے تمہارا بنیادی, اس سے ہم تمہیں باز نہیں رکھ رہے, لیکن انسانوں کی طرح کھانا کھانے لگ جاؤ یہ کیسے ہو سکتا ہے برداشت. انسان کہلانے کا سمجھنے کا حق ہم تمہیں دیتے ہیں لیکن انسان کہلانے کا حق بھی نہیں دیتے, تم کہا نہ کرو اپنے آپ کو انسان کیونکہ اس سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے. تمہیں یہ تو حق ہے کہ تم انسان سمجھو اپنے آپ کو, لیکن یہ حق نہیں ہے کہ زبان استعمال کرو کیونکہ کلام کرنا تو انسان کا کام ہے اور ہم تمہیں کسی حق سے معروم نہیں کر رہے. دیکھو ہم تمہیں کہتے ہیں تم اپنے آپ کو انسان سمجھو لیکن بولنا نہیں انسانوں کی طرح, ہم تمہیں کہتے ہیں تم انسان سمجھو مگر انسانوں کی طرح لکھنا بھی نہیں ہے کیونکہ قلم استعمال کرنا جانور کو کب ہم نے حق دیا ہے, جانور کا تو کام ہی نہیں ہے کہ قلم سے کام دے. ہنسنا انسان کا کام ہے, ہم تمہیں حق دیتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو انسان سمجھو مگر ہنسنے کا حق نہیں. ہر وہ حق جو انسان کا ہے وہ چھین لیا اور انسان سمجھنے کی اجازت دے دی اور فیصلہ یہ ہے کہ تمہیں کسی بنیادی حق سے معروم نہیں کیا. اب اس کو انصاف کہیں گے یا ظلم کہیں گے, یہ فیصلہ تو کرنے کا ایک طریق ہے, میں ابھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, لیکن پہلے یہ تو سوچیں کہ عقلوں کو ہو کیا گیا ہے. دنیا میں پہلے بھی انبیاء کی مخالفت ہوئی ہے مگر اتنی بے وقوف اتنی پاگل قوم پہلے کبھی نہیں آپ نے دیکھی ہو, ہر چیز الٹ گئی ہے, جہالت کی حد ہے کہ انسان سمجھنے تمہیں دیں گے اپنے آپ کو
لیکن ایک کام بھی انسانوں والا نہیں کرنا, اس سے انسانوں کی دلداری ہوگی. انسان سمجھیں گے کہ یہ بھی گویا ہم جیسا ہو گیا ہے, یہ تکلیف ہے ساری. یہ تو بائبل کی تعلیم لگتی ہے, قرآن کی تعلیم تو نہیں لگتی, اور بگڑی ہوئی بائبل کی تعلیم لگتی, کیونکہ سچی بائبل کی یہ تعلیم نہیں ہو سکتی. پیدائش میں جو رویہ آج کی شرعی عدالت ہم سے لے رہی ہے, وہ حضرت آدم کے زمانے میں نعوذ باللہ من ذالک خدا نے آدم سے یہ رویہ اختیار کیا, اور خداوند خدا نے کہا دیکھو انسان نیک و بد کی پہچان میں ہم میں سے ایک کی مانند ہو گیا. کتنا بڑا ظلم ہو گیا. یعنی ہم سے مراد خدا اور فرشتے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نعوذ باللہ من ذالک بائبل کے بیان کے مطابق اتنا بڑا اندھیر ہو گیا ہے کہ انسان نیک و بد کی پہچان میں ہم میں سے ایک کی طرح ہو گیا. اب کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنا ہاتھ بڑھائے اور حیات کے درخت سے بھی کچھ کھا لے, کچھ لے کر کھائے اور ہمیشہ جیتا رہے. اگر وہ آگے بڑھ گیا اور زندگی بخش کوئی پھل کھا گیا تو پھر تو ہم بالکل ہی مارے جائیں کہ آدم زندہ ہو جائے. یہ تعلیم جو انسانی فہم سے بالا ہے اور ہر صاحب فہم یقین رکھتا ہے کہ لازماً یہ بات میں کسی جاہل آدمی کی بنائی گئی, یہ تعلیم بائبل میں خدا کی طرف منسوخ کی ہوئی. یہ تو سمجھ آ سکتی ہے کہ کسی جاہل انسان نے بنائی ہو, لیکن پہلے اس سے چند سال پہلے تک مجھے یہ نہیں سمجھ آیا کرتی تھی وہ کس قسم کے انسان ہوں گے جنہوں نے ایسی احمقانہ تعلیم بنائی ہو. اب سمجھ آ گئی کہ ایسے بھی ہو سکتے ہیں. جب تک دیکھا نہ جائے اس وقت تک کیسے پتہ چلتا ہے, پتہ چل سکتا ہے, باقی تو نظریاتی باتیں ہیں صرف. تو وہ جو قصے تھے کہ ضرور کسی نے بنایا ہوگا یہ بات, یہ معاملہ, ایسے بھی انسان ہو سکتے ہیں جو ایسی ایسی جاہلانہ تعلیمیں بنا کر خدا کی طرف منسوخ کر لیں. تو ان قصوں کو حقیقت میں دیکھا آج ہم نے. آدم کا زمانہ لوٹ آیا ہے اور ویسی باتیں بنانے والے انسان اور پھر خدا کی طرف منسوخ کرنے والے آج بھی ویسے ہی ہیں. آج بھی ان باتوں کو بنا کر خدا کی طرف منسوخ کیا جا رہا ہے, لیکن شریعت اول کی طرف نہیں, شریعت آخر کی طرف, ابتدائی شریعت کی طرف نہیں بلکہ اس شریعت کی طرف جو اپنے ارتقاء کے انتہائی منازل طے کر چکی ہے. نعوذ باللہ آج بھی اس شریعت کی آواز یہ ہے کہ نیک و بد میں کی تمیز میں کوئی انسان ہم جیسا نہ ہو جائے, ورنہ لوگ سمجھیں گے کہ یہ بھی انسان. قرآن کریم کی تو یہ تعلیم ہے. قرآن کریم میں جو خدا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتا ہے وہ تو بالکل اور ہے. خدا تعالیٰ یہ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر اچھی چیز جو تم نے ہمیں تجھے دی ہے اعلان کر کہ آؤ اور اسے قبول کرو اور وہ میرے جیسے بنتے چلے جاؤ. یہ ایسی نعمت نہیں ہے جس سے میں تمہیں محروم کرنے کے لیے آیا. اگر تم خدا سے محبت کرتے ہو تو دوڑ کر میری طرف آؤ اور میرے جیسا بننے کی کوشش کرو. جو کچھ میں کرتا ہوں وہ کرتے چلے جاؤ تو خدا بھی تم سے محبت کرنے لگے. کہاں یہ تعلیم, کہاں بائبل کی وہ تعلیم کہ نیک و بد کی تمیز میں ہم جیسا نہ ہو جائے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اور اس پاک کلام کی طرف یہ چیز منسوخ کی جانے لگی ہے. آج قرآن کریم کہتا ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق کہ ہم نے اسے ساری دنیا کے لیے اسوہ بنا کے بھیجا تھا. اسوہ حسنہ, اسوہ حسنہ تو اس کو کہتے ہیں جس جیسا بنا جائے اور دعوت عام ہو تمام دنیا کے لیے کہ آؤ مجھ جیسا بن کے دکھاؤ. بننے کی لوگ کوشش کریں, ساری زندگیاں خرچ کر دیں, مجاہدات کریں, کچھ نہ کچھ تو ویسا ہو جائیں لیکن ویسا بن کے دکھا نہ سکیں.
بین ہی وہ چیز نہ بن سکے. یہ وہ مقام ہے, مقام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جس کو قرآن کریم نے ہمارے سامنے پیش کیا کہ ہم تمہیں نقالی سے باز نہیں, منع نہیں کر رہے, ہم تمہیں یہ نہیں کہتے کہ محمد جیسا نہ بننے کی کوشش کرو ورنہ اس سے ہمیں تکلیف پہنچے گی. ہم تو ایک چیلنج دیتے ہیں کہ آؤ اور محمد جیسا بننے کی کوشش کرو. ساری زندگیاں تم یہ مجاہدے کرتے رہو گے, کچھ نہ کچھ ضرور بنو گے, لیکن پھر بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ نہیں بن سکتے. لیکن قانوناً روکا نہیں جا رہا, قانوناً تو حکم دیا جا رہا ہے کہ ضرور بنو. یہ الگ بات ہے کہ وہ شان الگ ہے جو باقی انسانوں کی طاقت میں نہیں ہے کہ ویسا ہو سکے. ورنہ خدا تعالیٰ نے اگر نعوذ باللہ من ذالک بائبل جیسی تعلیم قرآن میں دینی ہوتی تو پھر تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اتنی بلند ہے کہ ہم کسی کو اس کی امیٹیشن کی اجازت نہیں دے سکتے. کوئی شخص بھی اگر نقل اتارے گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اس کو سزا ملنی چاہیے کہ وہ گویا نعوذ باللہ من ذالک محمد بن رہا ہے. ایک یہ بھی تو رجحان ہو سکتا ہے, ایک یہ بھی طرز اختیار کی جا سکتی ہے. کتنی بڑی گستاخی ہے, یہ نہ ہو کہ کہیں لوگ اس کو محمد ہی سمجھنے لگ جائیں نعوذ باللہ من ذالک. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, اول تو یہ کہ ساری دنیا کی کوششیں محمد پیدا کر نہیں سکتی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, لیکن دعوت یہ ہے کہ ضرور بننے کی کوشش کرو. یہ نہیں ہے کہ ویسا نہیں بننا ورنہ بے عزتی ہو جائے گی. یہ تعلیم تو اس زمانے کی ایسی ایجاد, بلکہ ایجاد تو نہیں کہنا چاہیے, یہ تکرار ہے آدم کے زمانے کی, اب جو دوبارہ جس کی تکرار کی جا رہی ہے. اگر اچھوں جیسا بننے کی کوشش کرو گے تو اچھوں کی بے عزتی ہو جائے گی. اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ انصاف ہے اور شریعت کے عین مطابق ہے. کس شریعت کے مطابق ہے؟ قرآنی شریعت میں تو اس کا کوئی اشارہ کوئی ذکر بھی نہیں ملتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بننا, بننے کی کوشش کرنا, اگر حضور کی نعوذ باللہ من ذالک حضور کی ہتک نہیں ہوتی تو عام مسلمان جیسا بننے سے عام مسلمان کی کیسے ہتک ہو جائے گی؟ تم نعوذ باللہ حضور اکرم سے بھی بڑھ کے معزز ہو خدا کی نظر میں, کہ وہاں تو عام دعوت دی جا رہی ہے کہ آؤ اور محمد مصطفیٰ بننے کی کوشش کرو, اور یہاں یہ حکم دے رہی ہے شریعت کہ عام مسلمان جیسا بھی نہیں بننا ورنہ مسلمان کی بےزتی ہو جائے. کوئی ایک ہو جہالت کی بات تو انسان اسے بیان بھی کر سکے. یہاں تو جہالت کا مرکب ایسا تیار ہوا ہے جیسے حکیم معجون بناتے ہیں, جو دماغ میں چیز آتی ہے بیچ میں ڈالتے چلے جاتے ہیں یہاں تک کہ کچھ سمجھ نہیں آتی کیا چیز تھی. جہالت کا ایک مرکب بن گیا ہے یہ فیصلہ, اور تقاضا اور بار بار اعلان یہ ہے کہ نہیں, یہ تو عین انصاف ہے تمہارے ساتھ, تم یہ کیا حق رکھتے ہو کہ ہمارے متعلق الزام لگاؤ کہ ہم نا انصافی کر رہے ہیں؟ تمہیں ہم نے حق دے دیا ہے نبی سمجھو. یہ الگ بات ہے کہ ساتھ یہ بھی کہہ دیا ہے کہ نبیوں جیسا سلوک بالکل نہیں کرنا, کوئی بات نہیں ماننی, جو حکم ہے اس کی نافرمانی کرنی ہے. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم تمہیں انسان کہتے ہیں, انسان جیسا سمجھتے ہیں, لیکن ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انسانوں جیسی کوئی حرکت نہیں کرنی, چارہ پٹھا کھاؤ, چار پاؤں پہ چلو بجائے دو ٹانگوں کے, زبان سے کام نہیں لینا انسانی, انسان جیسی حرکتیں کوئی نہیں کرنی, اگر انجان جیسی حرکتیں بھی کرو گے تو تمہیں باندھ دیا جائے گا زنجیروں سے, اور کم سے کم 3 سال پھر گلیوں میں پھرنے نہیں دیا جائے گا. انسان جیسے لباس نہیں پہننے, انسان جیسا معاشرہ اختیار نہیں کرنا. ہم تو صرف اتنا کہہ رہے ہیں, اور تم پاگلوں کی طرح ساری دنیا میں بدنام کر رہے ہو کہ ہمیں حقوق سے محروم کر, الٹا ہمیں کہتے ہیں کہ تم بڑے جائے, جھوٹے الزام لگا رہے ہو ہم تمہیں حقوق سے محروم کر رہے ہیں. ہم تو کہتے ہیں بے شک انسان سمجھتے رہو اپنے آپ, بس اتنی سی بات ہے کہ انسان والی باتیں کوئی نہیں کر, یہ کس طرح حقوق سے محروم ہے؟ یہ اعلان ہوا ہے شریعت کی کورٹ سے.
آیا یہ درست ہے, عقل انصاف کے مطابق ہے, اس کا فیصلہ کیسے ہو؟ جو آپ کی عقلیں جو سوچ رہی ہیں وہ تو ان کی عقلیں نہیں ہیں. اگر وہ ویسا سوچتی تو ہو سکتا تھا ایسا جاہرانہ فیصلہ کرتے. اس لیے جو خطبہ سننے والے مسکرا رہے ہیں ان سے میں کہتا ہوں کہ وہ عقلیں اور قسم کی ہیں, ان کو ان باتوں کی سمجھ نہیں آئے گی. اگر سمجھ آ رہی ہوتی تو یہ فیصلہ ہی نہ دیتی. ان کے لیے ایک اور طریق ہے, وہ میں ان کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ اگر واقعی یہ انصاف ہے تو ہم سے تبدیل تبادلہ کر لو انصاف. آج کے بعد تم اپنے آپ کو مسلمان سمجھو, لیکن مسلمان کہنا نہیں, اور ہم کہیں گے کہ ہاں دیکھو کیسا عمدہ انصاف ہے. آج کے بعد تم عبادت اپنے اوپر فرض سمجھو اور قرآن کریم کی اطاعت فرض سمجھو اور اذانیں دینی بند کر دو, اور پھر ہم کہیں گے کہ دیکھو کیسا عمدہ انصاف ہے. ہم تو تمہیں کہتے ہیں کہ بہنی انصاف کے مطابق ہم تمہیں یہ حق دے رہے ہیں کہ مسلمان بھی شخص سمجھو. کہنا نہیں, تم بے شک آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو واجب التعمیر سمجھو, لیکن عمل نہیں, حکم نہیں ماننا, کسی سنت پر کسی حدیث پر عمل نہیں کرنا, کسی نصیحت کو نہیں ماننا. اور پھر ہمیں یہ نہ کہنا کہ نا انصافی ہوئی ہے, کیونکہ تمہارا فیصلہ ہے کہ یہ نا انصافی ہوئی ہے. مسلمان کا حق مل گیا. اگر انصاف ہے تو پھر انصاف میں تو تبادلے ہو جائے کرتے ہیں. اگر کسی کو تقسیم کے لیے دیا جائے اور وہ تقسیم ٹھیک نہ کرے, پھر عام دنیاوی طریق ہے کہ کہتے ہیں بہت اچھا, اگر تم سمجھتے ہو ٹھیک ہے تو بانٹ لیتے ہیں ہم آپس کی تقسیم, تم میری لے لو میں تمہاری لے لیتے. ذمہ دار اکثر اسی قسم کے فیصلے کرتے ہیں اور وہ ایسی مشکل میں ڈال دیتے ہیں ضد کرنے والوں کی, ان کو اختیار ہی کوئی نہیں رہتا. کہتے ہیں اچھا یا فیصلہ تم کرو اور ہمیں اجازت دو کہ ہم جو حصہ چاہیں اٹھا لیں, یا ہم سے فیصلہ کروا لو اور تم پھر اٹھا لو جو چاہو. یہ انصاف کا ایک عام طریق ہے جس کو کوئی بدل نہیں سکتا. بڑے سے بڑا ذکی بھی اگر ایک دفعہ یہ بات مان جائے تو وہ قابو آ جاتا. تو چونکہ آپ سے ہم نے فیصلہ کروایا ہے اس لیے ہمیں اپنا حصہ تو اٹھانے دیں گے. آپ تو کہتے ہیں برابر کی تقسیم ہے, پھر اب یہ اختیار ہمیں ملنا چاہیے کہ کون سا تم اپنے لیے قبول کر سکتے. تو ہم تو پھر یہی قبول کریں گے کہ جو تم ظلم سمجھ رہے ہو وہ ہمارے حصے لائے. ظلم میں نے کیوں کہا, اس لیے کہ بعض علماء یہ اعلان کر رہے ہیں اور اخباروں میں چھپ رہا ہے کہ مسلمانوں احمدیوں کے ساتھ ظلم نہیں ہوا, مسلمانوں یعنی ان کے ساتھ ظلم ہو گیا. اگر یہ فیصلہ ابھی بھی اتنا پورا نہیں ہوا, ان کے نزدیک ابھی اتنا شدید نہیں ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو فیصلہ ہوا ہے اس میں اصل بات یہ ہے کہ مہندی خان تھا شور میں جاتے ہیں کہ ظلم ہو گیا ہے, ظلم ہوا ہے مسلمانوں کے ساتھ یعنی ان کے ساتھ, اور احمدیوں کو حق سے زیادہ مل گیا, تو پھر تقسیم کر لو. ہمیں مظلوم بنا دو جس کو تم ظلم سمجھتے, اور آپ ظالم بن جاؤ اپنی اصطلاح میں ہمیں مظلوم, اور پھر اگلے فیصلے بھی جو کرنے ہیں اس حساب سے کرتے چلے جاؤ. تو اگر دنیا کے عام انصاف کے طریق کو اختیار کیا جائے تو کوئی مسئلہ مشکل رہتا ہی نہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہر فیصلہ جو جہالت کا کہیں یا ظلم کا کہیں یہ خدا کے نام پر کیا جاتا ہے. یہ ہے سب سے بڑی تکلیف کہ اسلام اور شریعت کو ایسا بدنام کیا جا رہا ہے کہ ساری دنیا میں اگر یہ باتیں دنیا کے سامنے رکھی جائیں تو حیران ہو کے دیکھتے ہیں, بعض تسلیم نہیں کرتے. لا کمیشن کے سامنے بعض جب ایک وفد پیش ہوا انہوں نے کہا یہ باتیں ہوئی ہیں تو وہ مانتے ہی نہیں تھے, شروع میں کہتے تھے ہو سکتا ہی نہیں, یہ ناممکن ہے, اس زمانے کے انسان کی عقل میں ایسی بات آ ہی نہیں سکتی. تو یہاں تک پہنچ گئے ہو تم لوگ, حد ہوتی ہے گراوٹ کی. انصاف کے نام پر ظلم اور شریعت محمدیہ کے نام پر یہ اندھیر نگری, نعوذ باللہ من ذالک. جو کچھ کہنے اپنی طرف سے کہو, اپنے دل کی تاریکی کو قرآن کی طرف کیوں منسوب کرتے.
ہم جو اسلام کی خدمت کرنے والے ہیں، ہم جو تمام دنیا میں اسلام کی تبلیغ کرنے والے ہیں، تم پشت پر سے بھی ہمیں چھوڑے گھونکو اور آئندہ آگے بڑھنے کے لیے بھی ہماری راہیں بند کرو اور دشمن کے ہاتھ مضبوط کرو اسلام کے خلاف۔ کوئی حد تو ہونی چاہیے، اس سے باز آنا چاہیے، کیونکہ جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے بار بار، یہ وقت اب تھوڑا رہ گیا میرے لیے۔ وہ دن قریب ہیں جب خدا کی پکڑ ان کو لے لے گی، اور جب خدا کی پکڑ آتی ہے تو قرآن کریم فرماتا ہے وَلَا تَهِينَ مَنَاس، اس وقت وہ گھیرا پڑ چکا ہوتا ہے، پھر باہر نکل کر بھاگنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ تو اللہ تعالیٰ کا خوف کرو اور خدا کے نام پر قرآن کریم سے مذاق نہ اڑاؤ، اسلام کے تصور انصاف کی دھجیاں نہ بکھیرو، تقوی کے نام پر ہر جہالت کی تعلیم نہ دو، کیونکہ اس کے نتیجے میں خدا تعالیٰ زیادہ دیر تک تمہیں ڈھیل نہیں دے گا۔ یہی میری نصیحت ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے اس قوم کو، اس میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ میں پھر تکرار کرتا ہوں کہ وہ لوگ جو اس وقت جماعت احمدیہ پر ظلم کر رہے ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں تعداد میں، ایک معمولی اقلیت ہے جس کی کوئی بھی حیثیت نہیں ملک کی اکثریت کے مقابلے، اور وہ اقلیت نافذ ہو چکی ہے بدبختی سے، اس لیے اس کے داغ سارے ملک کی طرف احمدی نے منسوخ نہیں کرنا، یہ میں دوبارہ تاکید کرتا ہوں۔ اور وہ دکھ جو ہیں ان کے نتیجے میں اکثریت کو کوئی بد دعا نہیں دینی۔ ہمارے واقعہ یہ ہے کہ اکثریت کی شرافت ہے جو جماعت احمدیہ کے اوپر مزید مظالم نہیں ٹوٹے، بہت زیادہ خوفناک حالات ہو سکتے تھے اگر بھاری اکثریت شریف نہ ہوتی۔ عدالتیں ہیں، پولیس ہے، ہر قسم کے محکمے ہیں، بعض لوگ ہیں جو بت پرست رجحان رکھنے والے وہ حکومت کی خاطر ہر ظلم کر جاتے ہیں، لیکن بہت ہی تھوڑے ہیں، گنتی کے چند ہیں۔ بھاری اکثریت ہے جس کا دل اس فیصلے میں نہیں ہے، کھلم کھلا وہ کہتے ہیں، جب ان کے پاس اس قسم کی شکایتیں آتی ہیں تو رد کر دیتے ہیں، کہتے ہیں جو چاہو کرو، حکومت سے ہماری شکایت کرو، لیکن ہم یہ جاہلانہ بات نہیں کریں گے۔ تو قوم کی حالت نہ صرف یہ کہ اتنی خراب نہیں جتنی سمجھی جا رہی ہے، بلکہ دن بدن قوم کو ان اندھیروں کو دیکھنے کے نتیجے میں روشنی ملنی شروع ہو گئی، اور وہ باتیں جو اس سے پہلے آپ نہیں سمجھا سکتے تھے آج قوم خود سمجھنے لگ گئی۔ کہتے ہیں تنزل کی حد دیکھنا چاہتا ہوں کہ شاید یہی ہو ترقی کا زینہ۔ تو بعض دفعہ قوموں کو تنزل کی حد میں جا کر ترقی کے زینے ملتے ہیں، یہی حال اس وقت پاکستان کی قوم کا ہے۔ بعض ظالموں نے ظلم کی اور جہالت کی انتہا کر دی، یہاں تک کہ ایک رد عمل پیدا ہو گیا، اور عوام الناس دن بدن دیکھنے لگے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور جماعت احمدیہ کے ساتھ ہمدردیاں دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ اتنی شدید کوشش کی ہے حکومت نے لکھوں کھا روپیہ خرچ کر کے کہ جماعت احمدیہ بدنام ہو، حضرت عبدالعزیز مسیح موعود علیہ السلام کے خلاف نہایت گندی کتابیں شائع کروائیں، ڈرامے لکھوائے لوگوں سے ذلیل، ربوا کے متعلق عجیب و غریب کہانیاں شائع کروائی گئیں، ہر قسم کا گند اور خبث باطن جو ان کا اپنا تھا وہ نکلوا کر جماعت پر پھینکا۔ عام حالات میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اگر ایسی بات ہوتی تو کیسی قیامت وہاں ٹوٹ سکتے، مگر جتنی یہ زیادہ کوششیں ہو رہی ہیں اتنا عوام رد عمل دکھا رہے ہیں اور جماعت کے زیادہ قریب آتے چلے جا رہے ہیں۔ اس لیے بڑی جہالت ہوگی کہ جب آپ ان کے پیچھے جا رہے تھے اور وہ آگے دوڑ رہے تھے، اس وقت تو آپ دعائیں کر رہے ہیں، اور جب وہ آپ کی طرف دوڑنے میں لگے ہیں تو آپ ان کے لیے بد دعا شروع کر دیں۔ اس لیے بعض بے صبرے جو خطوں میں بے قرار ہو کے کہتے ہیں کہ اس قوم کے تباہ ہو جائے، نعوذ باللہ من ذلک، یہ ہو جائے، ان کو میں بتا رہا ہوں کہ تمہارا احمدیت سے کوئی تعلق نہیں ہے اگر اس قسم کی سوچ سوچو۔ تم نے بھلائی سوچنی ہے بڑی نو انسان کی، اور خاص طور پر اپنے اہل وطن کی۔ اس لیے پاکستانی کا فرض ہے خصوصیت کے ساتھ، اور احمدی کا بالعموم، احمدیت کی بقا کی خاطر کہ یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس رجحان کو اور زیادہ بڑھائے،
زیادہ تقویت دے, ان پر رحمتیں نازل فرمائے جنہوں نے مخالف حالات میں بھی سچ کی خاطر زبان کھولنی شروع کر دی, ان کے گھروں کو برکتیں عطا فرمائے جنہوں نے تحریک اور تحریض کے باوجود, حکومت کی چھتری کے باوجود احمدیوں کو لوٹنے سے اعتراض کیا. آج سے زیادہ بہتر موقع احمدی کے خلاف ظلم کا پاکستان میں نہیں آ سکتا, اور اس کے باوجود بھاری اکثریت ہے جو موقع پانے کے باوجود رک رہی ہے اور اس کو استعمال نہیں کر رہی. تو اس قوم کے لیے تو بہت دعائیں کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اس قوم کو کہ جلد جلد ان کی آنکھیں کھلتی چلی جائیں, جیسے کہ نظر آ رہا ہے کھل رہی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جب خدا ان ظالموں کو سزا دے گا تو کس تیزی کے ساتھ یہ قوم پھر احمدیت میں داخل ہونا شروع ہوگا. جتنی زیادہ انہوں نے روکیں ڈالی ہیں اتنی ہی قوت اور جوش کے ساتھ, جس طرح سیلاب کے بند ٹوٹ جاتے ہیں, اس طرح میں خدا کے فضل سے پاکستانیوں کو احمدیت میں داخل ہوتا ہوں دیکھ رہا ہوں. Well,